درس قرآن ڈاٹ کام آپ کے لیے پیش کرتا ہے تفسیر قرآن مولانا اسلم شیخوپوری صاحب کی آواز میں. اور اللہ کہتے ہیں یاد کرنے کے لیے آسان، پڑھنے کے لیے آسان، اور سمجھنے کے لیے آسان. اس کے علاوہ اس مقبول ویب سائٹ پر آپ سنیے معروف عالم دین کے اصلاحی بیانات. تو اسلام کا نظریہ یہ ہے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. ہم تو نعت بچوں کے لیے اصلاحی کہانیاں اور بہت کچھ. محمد کا روضہ قریب آ رہا ہے، بلندی میں اپنا نصیب آ رہا ہے. www.darsquran.com. الحمد لله الذي لم يزل لا يزال حيا قيوما. الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، میرے بھائیو اور دوستو، اللہ تعالیٰ نے ہر زمانے میں آدم سے لے کر آج تک اور آج سے لے کر قیامت تک ایک قانون کامیابی کا، عزت کا بنایا ہے، اور ایک قانون ناکامی اور ذلت اور ہلاکت کا بنایا ہے. من یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما. جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے تو بہت بڑی کامیابی لیتا ہے، اور دنیا اور آخرت کے خزانے اس کے لیے اللہ تعالیٰ مسخر فرماتا ہے. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. جو اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے اس کے لیے آگے ہمیشہ جہنم کی آگ ہے، اور دنیا میں اس کے لیے معیشتاً ضنقا. من اعرض عن ذکری فإن له معیشتاً ضنقا. اللہ اس کی زندگی کو تنگ کر دیتا ہے. اس مراد یہ نہیں کہ اسے پیسہ واپس لے لیتا، دنیاوی خوشحالی کے ہوتے ہوئے ان کے سینوں کو اللہ بند کر دیتا ہے، تنگ کر دیتا ہے، ان کی زندگی تاریک ہو جاتی ہے، وہ حقیقی چین اور سکون سے نا آشنا ہو جاتا ہے. ایک دفعہ امریکہ میں جماعت تھی ہماری، چار لڑکیاں دو لڑکے مسلمان ہیں، تو ڈاکٹر اختر ہمارے ساتھی ہیں، انہوں نے ان کو کلمہ پڑھایا. تو ایک لڑکے کا نام ابراہیم رکھا تھا، اس نے جب اس کو کلمہ پڑھایا تو اس کی زور سے چیخ نکلی ہو، اور اس نے ایسے سینے پہ ہاتھ رکھا، ایسے دونوں ہاتھ رکھا ہو. تو ڈاکٹر صاحب نے پوچھا کیا ہوا، کہنے لگا جب سے ہوش سنبھالا تھا یہ جگہ خالی خالی تھی، یہ تم نے کلمہ پڑھایا تو یہ بھر گئی ہے، خوشی سے میری ہوا نکل گئی ہے. اللہ اس جگہ کو خالی کر دیتا ہے، چونکہ یہاں اس جگہ جہاں دل ہے، دل یہاں اس ٹکڑے کو چین سکون پہنچانے والا دنیا کا کوئی بھی ساز و سامان نہیں ہے. یہاں صرف اللہ اس کے رسول کی محبت ہے اور اس کی اطاعت ہے، جس کے داخل ہونے سے یہ دل چین پکڑتا ہے، سکون پکڑتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کئی قوموں کو ہلاک کیا تو اس وجہ سے ہلاک نہ ہوئے کہ کمزور تھے،
اتنی قوموں کو اللہ تعالیٰ نے عزت بخشی اس وجہ سے نہیں کہ ان کے پاس دنیا کے خزانے اکٹھے ہو گئے تھے. جب جس دور میں اللہ نے کسی بھی قوم کو پکڑا تو اس کا سبب اللہ کی نافرمانی ہی تھا. جب جس زمانے میں اللہ کسی قوم کو عزت بخشی تو اس کا سبب اس کی اطاعت ہی تھا. یہ ایک اٹل قانون ہے جو بدل نہیں سکتا. ان چیزوں میں بھی اللہ کا حکم چلتا ہے, حالات میں بھی اللہ کا حکم چلتا ہے. موسم جیسے اس کی مرضی سے بدلتے ہیں, حالات بھی اس کی مرضی سے بدلتے ہیں. چیزوں میں جو اثرات وہ بھی اس کی چاہت سے اور اس کے ارادے سے عدلتے اور بدلتے ہیں. تو اللہ نے ایک تاثیر بنائی ہے, جیسے زہر میں ایک اثر ہے تو اس سے موت واقع ہوتی ہے, شہد میں ایک اثر ہے اسے شفا میں. اللہ تعالیٰ نے فرمانبرداری میں ایک اثر رکھا ہے کہ اس سے کامیابی نصیب ہوتی, نافرمانی میں ایک اثر ہے کہ اس سے ہلاکتیں آتی ہیں, تباہی آتی ہے, بربادی آتی ہے. ظہر الفساد فی البر والبحر, بحر و بر میں فساد آیا تھا. بما کسبت ایدی الناس, تمہاری اپنی نافرمانی کی وجہ سے. وقد قصمنا من قریتین, بہت سے شہروں کو ہم نے چکی کے آٹے کی طرح پیس لیا, دو پارٹ میں ڈال کے پیس لیا. کیوں؟ کمزور ہو گئے تھے. کیا نہ خود ویلنا نافرمان ہو گئے تھے. وانشا من بعدہم قرنا آخرین, اس کے بعد ہم اوروں کو لے کر آئے. وکأیم من قرية, بے شمار بستیاں. انہوں نے کیا کیا؟ عتت عن امر ربها ورسله, وہ میرے اور میرے رسولوں سے ٹکرائے. پھر ہم نے کیا کیا؟ فحاسبناها حسابا شدیدا, بڑا سخت ان کا حساب ہوا. وعذبناها عذابا نکرا, بڑا خوفناک ان پہ عذاب آیا. فذاقت وبال امرها, انہیں اپنے گناہوں کا مزہ چکھنا پڑا. وکان عاقبت امرها قسرا, اور آخری انجام ان کا ہلاکت اور ناکامی ہی رہا. کیسے کیسے ناکام ہوئے. الا ان عادا کفروا ربهم, سنو سنو, یہ قوم عاد تھی, کیسی تھی؟ لم يخلق مثلها في البلاد, ایسا کوئی اللہ نے پیدا ہی نہیں کیا تھا. ایک اور قوم تھی, وثمود الذين جابوا الصخر بالواد, جنہوں نے پہاڑوں میں شہر آباد کیے. ایک اور بادشاہ تھا, فرعون ذی الاوتاد, اس نے لوگوں کو سولیوں پہ لٹکا دیا. ان سب نے اپنی طاقت کے نشے میں اللہ تعالیٰ کو للکارا. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ فصد علیہم ربک صوت عذاب, اللہ نے ان پہ عذاب کا کوڑا برسایا. یہ شروع سے اللہ کا کوڑا برستا چلا آیا نافرمانوں پر. اسی کو اللہ نے ایک اور طرح بتایا, کذبت ثمود وعاد بالقارعہ, ثمود اور عاد کہنے لگے موت کے بعد زندگی کوئی نہیں, جو کرنا ہے یہی کرنا ہے. ہیہات ہیہات لما توعدون, مر گئے مٹی ہو گئے, کوئی آج تک اٹھ کے آیا؟ جو کرنا ہے یہی کرو. پھر کیا ہوا؟ فاما ثمود فاہلکوا بالطاغیہ, ثمود پر ہم نے خوفناک آواز کو مسلط کیا. طاغیہ, چیخ آئی, بڑی طاقتور چیخ آئی, کلیجے ہی پھٹتے رہ گئے ہم. کذبت, اسی کو اور طرح, کذبت ثمود بتغواہا, قوم ثمود اپنی سرکشی کی وجہ سے میرا انکار کر بیٹھے. اذ انبعث اشقاہا, ان کا ایک نافرمان کھڑا ہوا, ان کو نبی نے ڈرایا. فقال لهم رسول اللہ ناقۃ اللہ وسقیاہا, بدبخت جو مرضی کرو اللہ کی اونٹنی کو کچھ نہ کہنا. انہوں نے صالح علیہ السلام سے کہا تھا, پتھر سے اونٹنی نکالو, جو نکل کے بچہ دے تو تجھے نبی مانتے ہیں, کیونکہ وہ پہاڑوں میں گھر بناتے تھے. صالح علیہ السلام نے دعا کی, پتھر پھٹا, اونٹنی باہر آ گئی, آتے ہی بچہ دے دیا. وہ بہت بڑی تھی, اب وہ باقی جانور اس سے ڈرتے تھے. تو انہوں نے کہا اس کو ختم کرو, تو اس پر انہوں نے ڈرایا. ناقۃ اللہ وسقیاہا, ڈرو ڈرو اس سے, ڈرو اس کے قریب نہ جانا. فکذبوہ, کہ تو بھی جھوٹا, تیرا رب بھی جھوٹا. فعقروہا, انہوں نے اسے قتل کیا, پاؤں کاٹ دیا.